वालेकुम नाज़रीन, इस एपिसोड के शुरू में दरेगोस अर्तुल गाजी के पास पहुंचकर कहता है, आपने मुझे बुलाया था हुजूर। अर्तुल गाजी कहते हैं, तुमने हमारे लिए अच्छे काम किए हैं घंटी वाले, तुमने सलजान खातून के बारे में भी खबर दी थी, तुम इनाम के हकदार हो। ये कहकर अर्तुल गाजी सोने के सिक्कों वाली एक थैली उसे देते हैं। दरेगोस हाथ निकालता है तो उसके हाथ पर पट्टी बंधी हुई थी। ये देखकर अर्तुल गाजी पूछते हैं, तुम्हारे हाथ पर क्या हुआ घंटी वाले? दरेगोस कहता है, ये एक बदकिस्मत हादसा हुआ है हुजूर, ये उबले हुए पानी से जल गया है। अर्तुल गाजी कहते हैं, फिर आतुक साहब को मारना करने दो। ये कहकर अर्तुल गाजी उसकी पट्टी खोलने लगते हैं। इसी दौरान दरेगोस के जहन में ख्याल आता है, जब उसका हाथ संदूक की वजह से जल गया था और वो उरानोस को कह रहा था, अगर अर्तुल को पता चल गया कि मेरा हाथ संदूक के मादे की वजह से जला है तो मैं खतरे में आ जाऊंगा। तुम मेरे हाथ पर खौलता हुआ पानी डाल दो उरानोस। इसके बाद उरानोस ने उसके हाथ पर खौलता हुआ पानी डाल दिया था। मारना करने के बाद हकीम अर्तुक कहते हैं, तुम परेशान मत हो घंटी वाले, मैं तुम्हारे लिए एक मरहम तैयार करूंगा। गाजी दोबारा उसके हाथ पर पट्टी बांध देते हैं। दरेगोस शुक्रिया अदा करके बाहर निकल जाता है। उसके जाने के बाद अर्तुल गाजी पूछते हैं, क्या इसका हाथ संदूक की वजह से जला है अर्तुक साहब? हकीम अर्तुक कहते हैं, मुझे ऐसा महसूस हुआ है जैसे उबलते हुए पानी की वजह से जला है सरदार। अर्तुल गाजी कहते हैं, कुछ ठीक नहीं है अर्तुक साहब, हम पता लगाएंगे कि घंटी वाले का इस सबसे क्या ताल्लुक है, हम इस पर नज़र रखेंगे। इतने में बामसी तेजी से अंदर दाखिल होकर कहता है, बाहर सहन में आए सरदार, वहाँ कुछ अहम चीज़ है। ये सुनकर अर्तुल गाजी बाहर की तरफ चल पड़ते हैं। बाहर सुलेमान का घोड़ा देखकर अर्तुल परेशान हो जाते हैं। बामसी कहता है, ये गश्त वाले सिपाहियों को मिला था और वो इसे तुर्गुत के पास ले गए थे। तुर्गुत वो सुलेमान के पीछे रवाना हो गया है। अर्तुल गाजी कहते हैं, वो अलंजक वाला फरमान हासिल करना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने सुलेमान को अगवा किया होगा। बामसी कहता है, ये वो फरमान है सरदार, ये घोड़े के थैले में था। अर्तुल गाजी कहते हैं, ये काफ़ी नहीं है बमसी, हमें जल्द से जल्द सुलेमान को तलाश करना होगा। अर्तुल पूछते हैं, ये कौन कर सकता है सरदार? अर्तुल गाजी कहते हैं, वो आदमी जो नहीं चाहता था ये फरमान गुंदोक तक पहुंचे। अर्तुल गाजी वो खत हकीम अर्तुक को देकर कहते हैं, इसे फौरन गुंदोक की तरफ भेज दें और अभी कबीले में किसी को भी इस वाक़े के बारे में मत बताएं। ये कहकर अर्तुल अपने घोड़े की तरफ बढ़ते हैं। दूसरी जानिब गार में सुलेमान पर तशद्दुद किया जा रहा था और वो दर्द की वजह से चीख रहा था। फिर बातुर कहता है, ये बहुत ज़िद्दी है, अब हम क्या करेंगे? बेबोलत कहता है, मैंने इस तरह के बहुत से आदमियों का मुंह खुलवाया है, कोई भी ज़्यादा देर में तशद्दुद का सामना नहीं कर सकता, ये यकीनन बोलेगा। दूसरी यानी अर्तुल गाजी भी तुर्गुत के पास पहुंच जाते हैं और पूछते हैं, क्या तुम्हें कुछ मिला? तुर्गुत कहता है, उन्होंने सुलेमान के साथ जाने वाले सिपाहियों को शहीद कर दिया है सरदार, निशानात गारों की तरफ जाते हैं। अर्तुल गाजी कहते हैं, वो सुलेमान का मुंह खुलवाने की कोशिश करेंगे तुर्गुत, हमें फौरन उसे तलाश करना होगा इससे पहले कि वो उसे मार दे। ये कहकर वो आगे बढ़ जाते हैं। इसी दौरान गार में सुलेमान बेहोश पड़ा था। बेबोलत कहता है, इसके जख्मों पर नमक वाला पानी डालो, दर्द इसे होश में ले आएगा। फिर बेबोलत कहता है, अब हमें बता दो कि वो फरमान कहाँ है। सुलेमान कहता है, अर्तुल साहब ने तमाम गद्दारों को कुचला है, वो तुम्हें भी कुचल देंगे। ये सुनकर बेबोलत अपने आदमी को इशारा करता है। और फिर कहता है, चलो तुम्हारे सर के जख्मों पर गर्म लोहा लगाते हैं।
हो सकता है इस तरह तुम बोल पड़ो। इस तरह सुलेमान उस गर्म लोहे से अपनी ज़बान जला लेता है। ये देखकर बेबौलत कहता है, इस पागल आदमी ने क्या किया है। बातूर कहता है, इसने कुछ न बताने के लिए अपनी ज़बान को जला लिया है। सुलेमान हंसने लगता है। इसी दौरान अर्तुल गाजी का काफिला एक जगह रुक जाता है और वो घोड़ों से उतरकर आगे बढ़ने लगते हैं। दूसरी जानब काय कबीले में सलजान खातून कह रही थी, अल्लाह करे कि सुलेमान वो फरमान जल्दी से गुंदोगदो तक पहुंचा दे। मुझे गुंदोगदो और अपना बेटा बहुत याद आते हैं। गार में बातूर कह रहा था, अब ये बोल नहीं पाएगा। बेबौलत कहता है, तो ये बात है, एक गूंगे का हमें कोई फायदा नहीं है। ये कहकर वो खड़ा हो जाता है और अपनी तलवार निकाल लेता है। चेहरा दिखाने के बाद बेबौलत कहता है, जो अलबास्ती का चेहरा देख लेते हैं फिर वो कभी किसी और का चेहरा नहीं देख सकते। सुलेमान शदीद गुस्से में आ जाता है। इसी दौरान काय कबीले में सलजान खातून कालीन उठाकर जाने लगती है तो अचानक उसके दिल में दर्द होने लगता है। इतने में हैमा खातून आकर पूछती हैं, क्या हुआ बेटी। सलजान खातून कहती है, मैं ठीक हूँ वालदा, मेरे दिल को कुछ हुआ था। हैमा खातून उसे पानी डालकर देती हैं। पानी पीने के बाद सलजान खातून को सोचने लगती है और काफ़ी परेशान हो जाती है। दूसरी यानी अर्तुल गाजी और उनके साथी उस गार में पहुंच जाते हैं, लेकिन बेबौलत और उसके आदमी जा चुके थे जबकि सुलेमान शहीद हो चुका था। अर्तुल गाजी बहुत दुखी हो जाते हैं और रोने लगते हैं। फिर अर्तुल गाजी कहते हैं, इसने बहादुरी से अपनी जान दी है, अब ये हमारी जिम्मेदारी है कि इसके खून के हर कतरे का हिसाब ले। इसके बाद उमर कबीले का मंजर सामने आता है। मरकजी खेमे में आलंजक कह रहा था, तुम गुंदोगदो के बेटे का मुंह न खुलवा सके, सोगुत ने तुम्हें भुला दिया है कि तुम अलबास्ती हो। बेबौलत कहता है, उसने खामोश रहने के लिए अपनी जबान जला ली थी, इसके अलावा और मैं क्या करता। सोगुत ने तुम्हें भी भुला दिया है कि तुम आलंजक हो। अर्तुल ने तुम्हारी खिलाफ वर्जी की लेकिन तुमने कुछ भी नहीं किया। आलंजक कहता है, हत्ता कि आपके अंदर आग जल रही हो फिर भी आपको धुएं को बाहर नहीं आने देना चाहिए, वरना दुश्मनों को अंदाजा हो जाएगा कि ये आग उन्हें जला सकती है। बेबौलत कहता है, अगर इस आग ने अर्तुल को न जलाया तो फिर ये हमें जला देंगी कमांडर, ये याद रखो। आलंजक खड़ा होकर कहता है, अर्तुल ने हमारे साथ खेल खेला है, हम भी बिल्कुल उस जैसा खेल खेलेंगे, हम उसे अंदर से नुकसान पहुँचाएंगे। बेबौलत कहता है, ये मुमकिन नहीं है, उसके सब सिपाही उसके साथ वफादार है। आलंजक कहता है, वो हमारी नहीं लेकिन अपनी औरतों की बात जरूर सुनेंगे। अर्तुल के खास आदमी कौन कौन है। बेबौलत कहता है, आर्तुक, तुर्गुत और बामसी। आर्तुक और तुर्गुत की बीवी नहीं है लेकिन बामसी की है। आलंजक कहता है, तो ठीक है, तुम सिरमा की जिम्मेदारी लगाओ और उसे कहो कि वो बामसी की बीवी के करीब हो, बाकी तुम जानते हो कि क्या करना है। अब तुम काय कबीले में जाकर अफसोस करने जाओ, आखिर तुम्हारे सरदार आला का भतीजा फौत हुआ है। बेबौलत पूछता है, अब आप कहाँ जाओगे। आलंजक कहता है, बरके खान के आदमियों ने हमारे लिए जाल बिछाया था, लाजमी हमारे अंदर कोई गद्दार मौजूद है, सबसे पहले मैं उस गद्दार को तलाश करूंगा। ये कहकर आलंजक चला जाता है। दूसरी यानी गार में अर्तुल गाजी सुलेमान की लाश के पास बैठकर रो रहे थे। इतने में बामसी की नज़र दीवार पर पड़ती है तो वो कहता है, सरदार दीवार पर कुछ लिखा हुआ है। अर्तुल गाजी देखते हैं तो दीवार पर खून से अलबास्ती लिखा हुआ था। तुर्गुत कहता है, वो कुत्ता कब यहाँ आया। अर्तुल गाजी कहते हैं, हो सकता है वो सांप की तरह यहाँ आया हो और वक्त आने पर अपना जहर निकाल दिया, हम उस सांप का सर कुचल देंगे।
اس نے میرا بھتیجا چھینا ہے، میں اس کا پورا خاندان تباہ کرنے جا رہا ہوں۔ دوسری یعنی بلبلگے خاتون اور سیر مکائی قبیلے میں پہنچ جاتی ہے۔ سلجان خاتون کہتی ہے خیر ہے، جب بھی تم آتی ہو کچھ نہ کچھ برا ہوتا ہے۔ بلبلگے خاتون کہتی ہے دونوں قبیلوں کی آپس میں مخالفت اچھی بات نہیں ہے، ہمیں آپس میں متحد ہونا چاہیے، اسی لیے ہم یہاں آئی ہیں، ہمیں ماضی کو بھول جانا چاہیے۔ سلجان خاتون کہتی ہے آپ لوگوں سے دوستی میرے لیے سانپ پالنے کے برابر ہے، میرے ساتھ جو بھی ہوا وہ میں کبھی نہیں بھولوں گی۔ اتنے میں حائمہ خاتون اندر داخل ہوتی ہے اور کہتی ہے آپ سب ایسے کیوں کھڑی ہے، آئیں بیٹھ جائیں۔ یہ سن کر وہ سب بیٹھ جاتی ہے۔ بیٹھنے کے بعد بلبلگے خاتون آپس میں دوبارہ متحد ہونے کی بات کرتی ہے۔ سلجان خاتون دوبارہ اس کی مخالفت کرتی ہے۔ پھر سیربا کہتی ہے مجھے اپنی غلطیوں سے نصیحت ہو گئی ہے، نوجوان اکثر غلطیاں کر دیتے ہیں، میں نے غلطی کی تھی اور اب آپ سب سے معافی چاہتی ہوں۔ حائمہ خاتون کہتی ہے چونکہ تم اپنے کیے پر شرمندہ ہو اور اپنے رویے پر پچھتا رہی ہو، اس لیے میں اور سلجان دونوں تمہیں معاف کر دیں گی، آپ سے ہم ماضی پر لڑنے کے بجائے مستقبل کی طرف دیکھیں گے۔ بلبلگے خاتون کہتی ہے ہم اس اتحاد کو قائم رکھنے کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اتنے میں سلجان خاتون غصے سے کھڑی ہو جاتی ہے اور کہتی ہے والدہ مجھے اجازت دیجیے، میں سوگت جا کر قالینوں کے لیے کچھ ضروری چیزیں خرید کر لانا چاہتی ہوں، آپ جانتی ہیں کہ ہمیں قالینیں جلد تیار کرنی ہے۔ حائمہ خاتون کہتی ہے ٹھیک ہے بیٹی تم خیر سے جاؤ۔ پھر سلجان خاتون وہاں سے چلی جاتی ہے اور یہ ایپیسوڈ یہاں ختم ہو جاتا ہے۔ اسٹوری آف سلطان جلال الدین محمد خوارزم شاہ پارٹ 17۔ ایک میٹھی اور دلکش آواز سن کر طاہر نے آنکھیں کھولی اور پیشانی کی حالت میں اٹھ کر بیٹھتے ہوئے کہا میں کہاں ہوں، اور پھر سما کی روشنی میں جگانے والے نوجوان کو پہچان کر اپنے سوال کا جواب کا انتظار کیے بغیر بولا کیا صبح ہو گئی؟ نوجوان نے جواب دیا اب تو دوپہر ہونے والی ہے، آپ بہت دیر سوئے ہیں، لیکن ابھی تک کافی اندھیرا ہے، آپ اس مکان کے تہہ خانے میں ہیں، دن کی روشنی یہاں تک نہیں پہنچتی۔ طاہر کی آنکھوں سے نیند کا خمار آہستہ آہستہ اتر رہا تھا، لیکن گزشتہ جسمانی قوت کا اثر ابھی تک باقی تھا۔ اس نے کچھ سوچنے کے بعد کہا رات کے وقت آپ سے بہت کچھ پوچھنا چاہتا تھا، لیکن مجھے اچانک نیند نے آ دبایا۔ اب آپ بتائیے آپ یہاں کیا کر رہے ہیں، اور وہ آپ کا نوکر آپ کو چھوڑ کر کہاں جا رہا تھا؟ میرے خیال میں یہاں ٹھہرنا بہت خطرناک ہے، ہمیں بہت جلد یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ نوجوان نے جواب دیا میں بھی آپ سے بہت کچھ پوچھنا چاہتا تھا، لیکن یہ اچھا ہوا کہ آپ کو فوراً نیند آ گئی۔ میرے والد اس شہر کے حاکم تھے، سلطان کی شکست کے بعد آس پاس کی دوسری بستیوں کی طرح اس شہر میں بھی خوف و ہراس پھیل گیا اور لوگ اپنے بال بچوں کے ساتھ بلخ، بخارا اور سمرقند کی طرف ہجرت کر گئے۔ میں نے اپنے باپ کے ساتھ رہنے پر اصرار کیا، لیکن انہوں نے میرے چھوٹے بھائی اسماعیل کی خاطر مجھے ایک قافلے کے ساتھ بلخ جانے پر روانہ کیا۔ بلخ میں میرا نانا ایک مشہور تاجر ہے، ہمارے قافلے کی تعداد 200 کے لگ بھگ تھی، جن میں زیادہ عورتیں اور بچے تھیں۔ اس شہر سے کوئی 20 کوس کے فاصلے پر رات کے وقت ہمارے قافلے پر تاتاریوں کے ایک دستے نے حملہ کر دیا۔ مردوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا، لیکن ان کی کچھ پیش گا نہیں، وہ سب ایک ایک کر کے کٹ گئے۔ بعض عورتوں نے بھی لڑ کر جان دی اور باقی زندہ پکڑ لی گئی۔ میرے سامنے سب سے بڑا مسئلہ اسماعیل کو بچانا تھا۔ دہشت کی حالت میں اس کی چیخیں میرے لیے ناقابل برداشت تھی۔ والد نے مجھے اپنے استبل کا بہترین گھوڑا دے رکھا تھا، میں نے اسماعیل کو کھچر سے اتار کر اپنے پیچھے بٹھا لیا اور گھوڑے کو سر پر چھوڑ دیا۔ گھنے جنگل اور رات کی تاریکی کے باعث تاتاری میرا پیچھا نہ کر سکے، لیکن مجھے اپنی بہنوں کی وہ جگر دوست چیخیں جو میں نے فرار ہوتے وقت سنی تھی کبھی نہ بھولیں گی۔ نوجوان یہاں تک کہہ کر رک گیا، اس کی بڑی بڑی حسین آنکھوں سے آنسو چھلک رہے تھے۔ طاہر اس کی طرف بغور دیکھ رہا تھا۔ کمسن لڑکا چپ چاپ ایک کونے میں بیٹھا ہوا تھا، اس کے مغموم چہرے پر گزشتہ واقعات کی یاد کے تکلیف دہ آثار پیدا ہو رہے تھے۔ طاہر نے بیٹھے بیٹھے اس کی طرف ہاتھ پھیلا دیے۔ لڑکے نے اس کی طرف دیکھا، ایک لمحہ تذبذب کے بعد اپنی جگہ سے اٹھا اور چند سسکیاں لینے کے بعد بھاگ کر طاہر کے ساتھ لپٹ گیا۔ تھوڑی دیر اس نے ہونٹ بھیج کر سسکیاں ضبط کرنے کی کوشش کی، لیکن جب طاہر نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے اسے تسلی دینے کی کوشش کی تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ طاہر نے کہا ڈرو نہیں، ہم بہت جلد کسی محفوظ مقام پر پہنچ جائیں گے۔ لڑکے نے کہا لیکن راستے میں تاتاری ہوں گے، وہ بچوں کو کھا جاتے ہیں۔ نہیں تمہیں کسی نے غلط بتایا ہے،
नौजवान ने ताहिर से मुखातिब होकर कहा, इस्माइल मुझे तसल्लियाँ दिया करता था, आज खुदा जाने इसे क्या हो गया है। ताहिर ने नौजवान की तरफ गौर से देखा और कहा, अगर मैं गलती नहीं करता तो आप इस्माइल की बहन है, भाई नहीं। नौजवान के चेहरे पर अचानक जर्दी छा गई। उसने आंखें झुका ली। ताहिर ने कहा, घबराइए नहीं, आपकी इज्जत और हिफाजत मेरा फ़र्ज़ है। आपने अपनी सरगश्त अभी ख़त्म नहीं की। जब लड़की ने दोबारा ताहिर की तरफ देखा, उसकी आंखों में आंसू छलक रहे थे। उसने आस्तीन से आंसू पोंछते हुए कहा, काश मैं इस बेकसी और मायूसी के ज़माने में कुदरत हमारी कौम की बेटियों को मर्द बना देती। तातारियों से बचकर हम फिर घर वापस पहुंच गए। तीसरे दिन अब्बा जान को खबर मिली कि तातारी सिपाहियों के दस्ते शहर पर हमला करने वाले हैं। अब्बा जान के पास सिर्फ 400 सिपाही थे। बाद अफसरों ने उन्हें मशवरा दिया कि इस मुख्तसर फ़ौज के साथ तातारियों का मुकाबला करना खुदकुशी है, लेकिन वो बहुत गयूर थे। उन्होंने शहर छोड़ना गवारा न किया। अब्बा जान को जासूसों की बदौलत ये मालूम हो चुका था कि इस शहर का रुख करने वाले तातारियों की तादाद ज़्यादा नहीं, और उन्हें यकीन था कि वो चंद दिन तक उन्हें शहर से दूर रख सकेंगे। इतनी देर में बल्ख या समरकंद से कमक ज़रूर पहुंच जाएंगी, लेकिन फ़ौकन के मुतालिक जो अफवाहें मशहूर हो रही थी, उन्होंने शहर के लोगों को बहुत बददिल कर दिया था। बाद अफसर अब्बा से ये कहते थे कि सुल्तान ने तैमूर मुल्क को कोई कमक नहीं भेजी, फिर आप कैसे मदद की तवक्का रखते हैं। अब्बा जान का आखिरी जवाब यह था कि मैं अपना फ़र्ज़ पूरा करूँगा। शाम के वक्त उन्होंने फ़ौज को हुक्म दिया कि वो अलग सुबह शहर से बाहर निकलकर तातारियों का मुकाबला करे, लेकिन सुबह तक तकरीबन 200 सिपाही शहर छोड़कर भाग चुके थे। यहाँ तक कि हमारे महल के मुलाजमों में से भी अक्सर ने भागने वालों का साथ दिया। सुबह के वक्त रुखसत होने से पहले अब्बा जान ने पहली मर्तबा हमें इस तहखाने का खुफिया रास्ता बताया और अली को हमारे साथ छोड़ दिया। अली हमारा पुराना मुलाजिम था। अब्बा जान ने हमारे लिए चंद दिन की खुराक उस तहखाने में जमा कर दी और हमें बताया कि अगर उन्हें शिकस्त भी हो तो भी हम उस तहखाने से भागने की कोशिश ना करें, क्योंकि तातारी किसी को भागने का मौका नहीं दिया करते। उन्हें उम्मीद थी कि ख्वारज़म की अफवाज तैयारी के बाद ज़रूर इस तरफ आएंगी। अली के सिवा बाकी नौकरों में से किसी को तहखाने में रूपोस होने का इल्म न था। 2 दिन तक हम उस तहखाने में छुपे रहे। महल के रहे सह खादिम भी भाग गए। अली हमें बाहर के हालात से बाखबर रखता था। तीसरी शाम अब्बा जान का घोड़ा खाली वापस आया और उसी रात तातारियों ने शहर में दाखिल होकर रही सही आबादी को मौत के घाट उतार दिया। 2 दिन तक तातारी इस महल को अपना मरकज़ बनाकर आसपास की बस्तियों में लूट मार करते रहे और हम अली के साथ इस जगह छुपे रहे। ये 2 दिन हमारे लिए बरसों से ज़्यादा तवील थे। तीसरे दिन उन्होंने ये शहर खाली कर दिया। महल में मुकम्मल सुकूत था, लेकिन हमने रात तक इंतज़ार किया। रात के वक्त अली सुरंग के रास्ते बाहर निकला और उसने वापस आकर हमें तसल्ली दी। चुनांचे हमने नाकाबिले बर्दाश्त सर्दी में पहली बार यहाँ आग जलाई। सुबह हुई तो अली सुरंग के रास्ते फिर बाहर निकला और उसने वापस आकर हमें इत्तला दी कि हमारे अस्तबल का एक घोड़ा बाहर चल रहा था और वो उसे पकड़कर अस्तबल में बांध आया। इसके बाद 4 दिन तक हम ये दुआएं करते रहे कि मुसलमानों की कोई फ़ौज इस तरफ आ निकले। परसों रात हमने ये फैसला किया कि अलग सुबह इस मुकाम को खैराबाद कहकर बल्ख की तरफ रवाना हो जाएंगे। मुमकिन है रास्ते की किसी फ़ौजी चौकी से मदद मिल जाए, लेकिन पिछले पहर बर्फ़बारी के आसार देखकर मैंने समरकंद के गवर्नर के नाम ये दरख्वास्त लिखी कि हमें यहाँ से निकाल कर बल्ख पहुँचाने के लिए फ़ौज का एक दस्ता भेजा जाए। अली मेरी दरख्वास्त लेकर कल रवाना हुआ। अब वो घोड़ा जिस पर आप आए हैं मैं देख आई हूँ, अली उसी पर गया था। मेरे ख्याल में वो किसी तातारी की सफाकी का शिकार हुआ है। अब शायद खुदा ने हमारी मदद के लिए आपको भेजा है। आप कहाँ से आए हैं? ताहिर ने मुख्तसरन अपनी सरगश्त सुनाई और इख्तिताम पर लड़की से कहा, मैं ज़रा बाहर जाकर मौसम का हाल देखना चाहता हूँ। महल में तातारियों की आमद का हर वक्त खतरा है, इसलिए बाहर जाने का महफूज रास्ता ये सुरंग है। ये कहते हुए लड़की ने तहखाने की दीवार के साथ लगी हुई लोहे की एक चरखी को घुमाना शुरू किया। मामूली खड़खड़ाहट के साथ एक सील आहिस्ता आहिस्ता एक तरफ खसक गई और दीवार में एक काबिल गुजर सुगाह पैदा हो गया। तहखाने की धुंधली सी रोशनी के मुकाबले में सुरंग बहुत तारीक थी। लड़की और उसका भाई बगैर किसी झिझक के आगे जा रहे थे, लेकिन ताहिर झिझक कर कदम रख रहा था।
कहीं कहीं सुरंग के दोनों जानिब ज़मीन खोदकर कुशादा कमरे बनाए गए थे। ताहिर कोई 50 गज चलने के बाद असल रास्ता छोड़कर एक कमरे में घुस गया। इतनी देर में लड़की और उसका भाई कुछ दूर निकल गए। ताहिर परेशानी की हालत में कमरे की दीवारें टटोल रहा था कि लड़की की आवाज़ आई, आप कहाँ है? ताहिर ने जवाब दिया, मुझे रास्ता नहीं मिलता। लड़की ने पलटकर अपने भाई से कहा, इस्माइल, इनका हाथ पकड़ लो। इस्माइल ने ताहिर का हाथ पकड़ते हुए कहा, मेरे साथ आइए, मैं तारीकी में देखने का आदी हो चुका हूँ। ताहिर ने कहा, इन कमरों में अच्छी खासी फौज रह सकती है। लड़की ने जवाब दिया, हाँ, लेकिन काश हमारे पास काफ़ी फौज होती। एक जगह पहुंचकर लड़की रुक गई और उसने कहा, अब ज़रा संभल कर चले, आगे चश्मा है। इस्माइल, तुम मेरा हाथ पकड़ लो। तीनों एक दूसरे का हाथ पकड़कर चंद कदम आगे बढ़े तो तारीकी कम होने लगी। दाएं हाथ मुड़ने के बाद 2-3 कदम चलकर लड़की फिर रुक गई। यहाँ रोशनी काफ़ी थी। ताहिर ने देखा कि वो एक छोटे से तालाब के किनारे खड़ा है। एक चट्टान से पानी की धार फूटकर उस तालाब में गिर रही थी और तालाब का फालतू पानी सुरंग के रास्ते निकल रहा था। 5-6 कदम आगे ये सुरंग खत्म हो जाती थी और ये आखिरी हिस्सा बहुत तंग था। पानी की गहराई एक बालिस्ते से भी कम थी। लड़की की तकलीद में इस्माइल और ताहिर उभरे हुए पत्थरों पर पांव रखकर आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए सुरंग से बाहर निकले। उनके सामने दरख्तों से ढकी हुई गहरी और तंग वादी थी। बर्फबारी थम चुकी थी, लेकिन मतला अब्र आलूद था। दरख्त, पत्थर और ज़मीन की हर से बर्फ़ से ढकी हुई थी। सुरंग से निकलता हुआ पानी एक छोटी सी नदी बनाता और संगरेज़ों से टकराकर एक दिलकश नगमा पैदा करता हुआ उस तंग वादी के दरमियान एक बड़ी नदी से जा मिलता था। ताहिर थोड़ी देर के लिए एक दिलकश मंजर में खो गया। उसने अपने साथियों की तरफ देखा। थोड़ी देर के लिए नादानिस्ता तौर पर उसकी निगाहें लड़की के चेहरे पर मरकूज़ हो गई। वो हसीन थी, शबनम में धुले हुए फूल से ज़्यादा हसीन। मुसव्विर फितरत ने बर्फ़ का हसीन मुजस्समा बनाकर उसमें गुलाबी रंग भर दिया था। हुस्न मलाल ने उसका चेहरा बादल के हल्के से नकाब में छुपे हुए चांद से ज़्यादा दिलकश बना दिया था। लड़की मुंह फेर कर बेतवज्जही से अपने भाई की तरफ देखने लगी और ताहिर के मुंह से बेसाख्ता ये अल्फाज निकल गए, तुम्हारा नाम क्या है? सुरैया, उसने जवाब दिया और परेशान सा होकर ताहिर की तरफ देखने लगी। उसकी निगाहें ये कह रही थी, देखो मैं तुम्हारी पनाह में हूँ, लेकिन एक गयूर बाप की बेटी हूँ। ताहिर ने अपने जिस्म में एक कपकपी सी महसूस की और फिर मुंह फेर लिया। कुछ देर सर झुकाकर सोचने के बाद वो बोला, मुझे बहुत जल्द बगदाद पहुँचना है, लेकिन इससे पहले मैं आपको बल्ख पहुँचा दूँगा। हम मतलब साफ़ होते ही यहाँ से रवाना हो जाएंगे। इस वादी से बाहर निकलने का रास्ता कौन सा है? लड़की ने इशारा करते हुए जवाब दिया, इस तरफ से सामने की पहाड़ी उबर करने के बाद। ताहिर ने कहा, अगर सूरज निकल आया तो हम कल रवाना हो जाएंगे। लड़की ने आसमान की तरफ देखा और कहा, अभी शायद और बर्फ़ पड़े। ताहिर ने कहा, आप थोड़ी देर यहाँ ठहरे, मैं ऊपर जाकर देख आऊँ। शायद क्या? लड़की ने पूछा। कुछ नहीं, आपका ख्याल होगा कि शायद मुसलमानों की फ़ौज नज़र आ जाए। मैं भी सुबह शाम यही ख्वाहिश लेकर इस पहाड़ी पर जाया करती थी। ताहिर ने कहा, आपका तहखाना तो काफ़ी महफूज है, लेकिन क्या बस्ती के लोगों में किसी को भी पता न था? सुरैया ने जवाब दिया, नहीं, इस वादी के गिर्द हमेशा पहरा रखा जाता था। अब्बा जान ने जब यह तहखाना और सुरंग दिखाई तो मुझे एहतियात की वजह मालूम हुई। बहुत अच्छा, मैं अभी आता हूँ। ताहिर यह कहकर बर्फ़ पर पाँव रखने लगा था कि लड़की ने जल्दी से कहा, नहीं ठहरिए, इस सुरंग के करीब बर्फ़ पर पाँव के निशान न छोड़िए, आप नदी में से गुजर कर जाएँ। ताहिर सुरैया की हिदायत पर अमल करते हुए पानी में चलता हुआ नदी तक पहुंचा और बड़े बड़े पत्थरों पर पाँव रखकर उसे अबूर करने के बाद पहाड़ी पर चढ़ने लगा। पहाड़ी की चोटी पर पहुंचकर उसने चारों तरफ नज़र दौड़ाई, लेकिन उसे सफ़ेद बर्फ़ की चादर पर कोई मुहतरिक से नज़र न आई। जब वो नीचे उतरकर अपने साथियों के करीब पहुंचा तो बर्फ़बारी फिर शुरू हो चुकी थी। ताहिर भूख की शिद्दत महसूस कर रहा था। दोबारा तहखाने में पहुंचने के बाद सुरैया ने गोश्त के चंद टुकड़े और थोड़ा सा खुश्क मेवा एक तस्तरी में डालकर ताहिर के सामने रख दिया और रखते हुए कहा, आपको भूख तो ज़रूर होगी। आपने रात के वक्त भी कुछ न खाया था। ताहिर ने जवाब दिया, शाम को मुझे आपके नौकर के थैले से काफ़ी खाना मिल गया था। मुझे घोड़े की फ़िक्र है, मैं उसे उसी हालत में छोड़ आया था। मैं अलग सुबह ऊपर जाकर उसे अस्तबल में छोड़ आई थी, वहाँ सूखी घास काफ़ी है। ये कहकर सुरैया अपने भाई की तरफ मुतवज्जा हुई।
اسماعیل تم ان کے ساتھ بیٹھ کر کھاؤ۔ اسماعیل طاہر کے ساتھ بیٹھ گیا۔ طاہر نے گوشت کے ٹکڑے کی طرف ہاتھ بڑھایا لیکن پھر کھینچ لیا اور سریا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، لیکن آپ؟ سریا نے کہا، آپ میری فکر نہ کیجیے، میں بہت سویرے کھا لیا کرتی ہوں۔ اسماعیل ذرا دیر سے اٹھا تھا اس لیے یہ ابھی تک بھوکا ہے۔ طاہر نے ایک نوالا منہ میں ڈالتے ہوئے لڑکے سے کہا، اسماعیل کھاؤ، لیکن اسماعیل مضطرب ہو کر اپنی بہن کی طرف دیکھ رہا تھا۔ سریا نے ذرا آگے بڑھ کر لڑکے کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، اسماعیل کھاتے کیوں نہیں؟ کمسن بچے کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور وہ کپکپاتے ہوئے ہونٹوں کو بھینچنے کی کوشش کرتا ہوا دونوں ہاتھ پھیلا کر سریا سے لپٹ گیا۔ میں نہیں کھاؤں گا، میں نہیں کھاؤں گا، اس نے ہچکیاں لیتے ہوئے کہا۔ طاہر نے محسوس کیا کہ کوئی تلخ سہ اس کے حلق سے اتر گئی ہے۔ اس نے تستری اٹھا کر سریا کے سامنے رکھ دیا اور کہا، میں اپنا حصہ کھا چکا ہوں۔ سریا نے کہا، نہیں نہیں، آپ بھوکے ہیں۔ طاہر نے کہا، ایک عرب ماں کی بیٹی سے مجھے یہی توقع تھی، لیکن میں اب آپ کا مہمان نہیں، محافظ ہوں۔ مجھے شام کے وقت پیٹ بھر کر کھانے کے لیے مل گیا تھا، لیکن آپ نے شاید شام کو بھی بہت تھوڑا کھایا ہو۔ طاہر نے اٹھ کر کمان سنبھالی اور ترکس گلے میں ڈالتے ہوئے کہا، آپ یہ کھا لیں، میں انشاءاللہ جلد واپس آؤں گا۔ اگر بستی میں کوئی شاید نہ ملی تو شاید باہر سے کوئی شکار مل جائے۔ سریا نے کہا، بستی میں انسانی لاشوں کے سوا تاتاری سب کچھ چڑھ کر گئے ہیں، اور اس موسم میں شاید شکار بھی نہ ملے۔ طاہر نے کہا، مجھے یقین ہے خدا نے ہمیں بھوکوں مارنے کے لیے یہاں اکٹھا نہیں کیا۔ میں انشاءاللہ خالی ہاتھ نہیں آؤں گا۔ آپ شام کی فکر کیے بغیر یہ کھانا کھا لیں۔ سریا نے کہا، اگر آپ کو خدا کی رحمت پر اس قدر بھروسہ ہے تو کم از کم اپنا حصہ کھا کر جائے۔ طاہر نے جھک کر گوشت کا ایک ٹکڑا منہ میں ڈالتے ہوئے کہا، بس میں نے اپنا حصہ لے لیا ہے۔ لڑکی نے کہا، میں آپ کو باہر پہنچا آتی ہوں۔ نہیں، میں نے راستہ دیکھ لیا ہے۔ یہ کہہ کر طاہر سرنگ کے راستے باہر نکل گیا۔ طاہر کے جانے کے بعد سریا نے کہا، اسماعیل اب کھا لو۔ کمسن لڑکے نے جواب دیا، تمہارے بغیر نہیں کھاؤں گا۔ سریا نے تستری میں پڑی ہوئی اشیاء میں سے تیسرا حصہ نکال کر علیحدہ رکھ دیا اور کہا، یہ ان کا حصہ ہے، جب وہ آئیں گے بہت بھوک ہوگی، اور یہ میرا ہے اور یہ تمہارا۔ دوپہر کے وقت مسئلہ صاف ہو چکا تھا اور سورج کی روشنی میں برف کی چمک آنکھوں کو خیرہ کر رہی تھی۔ ہوا ساکن ہونے کی وجہ سے موسم میں قدر خوشگوار تبدیلی ہو رہی تھی۔ سریا اور اسماعیل سرنگ سے باہر چند درختوں کے درمیان ایک پتھر پر بیٹھے طاہر کا انتظار کر رہے تھے۔ برف پگھلنے سے درختوں کی ٹہنیاں آہستہ آہستہ ننگی ہو رہی تھی۔ سامنے وادی کے درمیان ندی کا پانی آہستہ آہستہ زیادہ ہو رہا تھا۔ اسماعیل نے کہا، آپا وہ ابھی تک نہیں آئے، ایسی دھوپ میں شکار ضرور مل جاتا ہے۔ سریا نے جواب دیا، خدا سے دعا کرو، وہ بہت اچھے آدمی ہے، اگر ابا جان ہوتے تو انہیں اپنی فوج کا سالار بنا لیتے، لیکن آپا انہیں شکار کی بجائے تاتاری مل گئے تو خدا ان کی مدد کرے۔ اگر ہمیں یہاں کسی تاتاری نے دیکھ لیا تو یہاں ہمیں اوپر سے کوئی نہیں دیکھ سکتا۔ اگر انہیں تاتاریوں نے پکڑ لیا اور انہوں نے اپنی جان بچانے کے لیے تاتاریوں کو ہمارا پتہ دے دیا تو چپ رہو، اپنے مہمانوں کے متعلق ایسی باتیں نہیں سوچا کرتے۔ اگر پھر برف باری شروع نہ ہوئی تو ہم یہاں سے روانہ ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اسماعیل خاموش ہو گیا، لیکن تھوڑی دیر بعد وہ چلانے لگا، وہ آ گئے، آپا آپا ادھر دیکھو، وہ پہاڑی دمبا لا رہے ہیں، دیکھو آپا وہ کتنا بڑا ہے، وہ اسے بڑی مشکل سے اٹھا کر چل رہے ہیں، آگ بجھ تو نہیں گئی؟ سریا نے درخت کی آڑ سے ایک طرف ہو کر دیکھا۔ طاہر کندھے پر ایک پہاڑی دمبا اٹھائے ندی عبور کر رہا تھا۔ اسماعیل نے پھر کہا، آپا آگ بجھ تو نہیں گئی ہوں گی، مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے۔ سریا نے کہا، تم تو کہتے تھے کہ تم بالکل سیر ہو گئے ہو، میں یہ نہ کہتا تھا تو آپ اپنا حصہ بھی نہ کھاتی، لیکن اب تو دمبا خدا نے بھیج دیا ہے، آپا یہ بہت اچھے آدمی ہیں۔ طاہر نے سرنگ کے قریب پہنچ کر ان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، آپ جلدی اندر چلے، مجھے ڈر ہے کہ آس پاس تاتاریوں کو کوئی گروہ نہ ہو، یہ دمبا میرے تیر کا نشانہ بننے سے پہلے زخمی تھا۔ تھوڑی دیر بعد جب تہہ خانے میں سریا دمبے کا گوشت بھون رہی تھی، اسماعیل طاہر کے قریب آگ کے سامنے بیٹھ کر بے قراری سے بار بار یہ کہہ رہا تھا، آپا کیا آپ پک گیا؟ طاہر کی گزشتہ جسمانی تکالیف اور ذہنی پریشانیوں کے بعد اس تنگ و تاریک تہہ خانے میں ایک طرح کی آسودگی محسوس کر رہا تھا۔ تاہم مستقبل کے متعلق ایک چبھتا ہوا احساس اسے کبھی کبھی پریشان کر دیتا۔ کبھی کبھی اسے خیال آتا کہ وہ اڑ کر بغداد پہنچ جائے اور وہاں
اونچے لیکن خاموش ایوانوں میں ایک ہنگامہ میسر اور کھڑے پانی کسی زندگی میں ارتیاس پیدا کر دے۔ وہ تصور میں بغداد کی مساجد میں لاکھوں مسلمانوں کے سامنے پرہجوم تقریریں کرتا تھا، لیکن کبھی وہ بغداد کی ایک بے پناہ فوج کے ساتھ خوارزم شاہ کے جھنڈے تلے تاتاریوں کا مقابلہ کر رہا تھا، کبھی وہ خلیفہ اور وزیر اعظم کو آنے والے خطرات سے آگاہ کرنے کے بعد ان کی بے حسی سے مایوس ہو کر انہیں جلی کٹی سنا رہا تھا، اور کبھی تصور میں وحید الدین کو خلیفہ کے سامنے مجرموں کے کٹہرے میں کھڑا کر کے نہایت زوردار الفاظ میں اس کا جرم ثابت کر رہا تھا۔ طرح طرح کے خیالات کے ہجوم میں اسے کبھی کبھی اسماعیل کی کسی بات کے جواب میں ثریا کی آواز سنائی دیتی، یہ آواز جو موسم بہار کا پیام لانے والے پرندوں کے ترانے سے کہیں زیادہ میٹھی اور دلکش اور دل فریب تھی۔ وہ آنکھ کی دھیمی روشنی کے سامنے اس کا خوبصورت چہرہ دیکھتا اور ایک لمحہ کے لیے اس کے دل کا اضطراب لطیف دھڑکنوں میں تبدیل ہو جاتا۔ اس کے سامنے ایک نئی دنیا آ جاتی، وہ دنیا جس میں آنکھیں کھولنے کے بعد ہر انسان کوسہ عافیت تلاش کرتا ہے، اپنے سے زیادہ کسی ایسے وجود کے لیے جس کی مسکراہٹ میں اسے زندگی کے طوفانوں سے پناہ ملتی ہے۔ صبح کی کوہر میں لپٹے ہوئے سورج کی دھندلی سوہوں کی طرح غم کے بادلوں نے ثریا کے چہرے کو زیادہ دل فریب بنا دیا۔ حیا کے ہزاروں پردوں میں چھپی ہوئی ملول نگاہیں طاہر کو جو پہلا اور آخری پیغام دے چکی تھی وہ یہ تھی کہ ہم ایک دوسرے کے لیے ہے، ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت ہے۔ طاہر محسوس کر رہا تھا کہ اس صورت سے ملتی جلتی ایک دھندلی سی تصویر اس کے دل میں پہلے سے بھی موجود تھی، ایسی آواز جو وہ پہلے بھی سن چکا تھا۔ طاہر صحرائے حیات کی اس منزل پر پہنچا تھا جہاں پہنچ کر انسان کی رقابت کی احتیاج محسوس کرتا ہے، جہاں کسی دوشیزہ کی مسکراہٹ اسے واپس دلانا اس کے لیے کائنات کا سب سے بڑا مسئلہ بن جاتی ہے۔ لیکن وہ ان لوگوں میں سے تھا جو پھولوں سے کھیلنے کے بجائے کانٹوں کو مسلنے میں زندگی کی لذت محسوس کرتے ہیں، جنہیں رباب کی تانوں سے زیادہ تلواروں کی جھنکار زیادہ دلکش محسوس ہوتی ہے، جو اپنے لیے جینے کے بجائے دوسروں کے لیے مرنا سادہ سمجھتے ہیں، اور کسی ایک پھول کو اپنی آنکھوں کے لیے سامان تسکین بنانے کے بجائے اپنے خون سے ہزاروں پودوں کو سیراب کرتے ہیں۔ ثریا کی طرح خوارزم کی اور ہزاروں لڑکیوں کی بے کسی کے تصور نے طاہر کے جسم میں ایک کپکپاہٹ سی پیدا کر دی۔ اسے قوم کی ان ہزاروں بے کس بہنوں اور ماؤں کی جگر دوست چیخیں سنائی دینے لگی جن کے دامن عصمت کی طرف تاتاری ویسی تاتاریوں کے ہاتھ بڑھ رہے تھے جو پھٹی پھٹی نگاہوں سے آسمان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ہماری عصمت کے رکھوالے کہاں ہیں؟ ہمارے غیور بیٹوں اور بہادر بھائیوں کو کیا ہو گیا ہے؟ طاہر نے چونک کر کہا، ہم کل پچھلے پہر یہاں سے روانہ ہو جائیں گے۔ ثریا تھوڑی دیر کے لیے سوچ میں پڑ گئی اور پھر طاہر نے کہا، ہمیں صرف 2-3 منازل میں خطرہ ہے، اس کے بعد شاید کسی چوکی سے مدد مل جائے۔ ثریا نے کہا، مجھے صرف اسماعیل کا خیال ہے، ہمارے پاس صرف ایک گھوڑا تھا اور وہ بھی مر چکا ہے۔ آپ نے کب دیکھا؟ جب آپ شکار کے لیے گئے تھے تو میں وہاں دوبارہ گئی تھی، مجھے وہ صبح کے وقت بھی بیمار معلوم ہوتا تھا۔ طاہر گہری سوچ میں پڑ گیا۔ تھوڑی دیر بعد اسماعیل نے کہا، آپ میری وجہ سے پریشان نہ ہو، میں پیدل چل سکتا ہوں۔ ثریا نے کہا، آپ کو یہ امید نہیں کہ خوارزم کی افواج دوبارہ اس طرف آئیں گی؟ طاہر نے جواب دیا، جو افواج تیمور ملک کے لیے امداد کے لیے نہ پہنچ سکی، مجھے ان سے کوئی توقع نہیں، لیکن مصیبت انسان کو قدرت کے معجزات کا طلبگار بنا دیتی ہے۔ میں خوارزم کی مدد سے مایوس ہوں لیکن قدرت کی مدد سے مایوس نہیں۔ اگر ہم پیدل پہاڑی کا راستہ اختیار کریں تو کھلے کی نسبت زیادہ محفوظ ہوں گے۔ راستے میں کسی زخمی سپاہی کا گھوڑا مل جانا بعید قیاس نہیں۔ اس کے علاوہ میرا اندازہ ہے کہ تاتاریوں کا رخ شمال مغرب کی طرف ہے، جنوب میں بلخ کا راستہ محفوظ ہوگا۔ ہم انشاءاللہ کل پچھلے پہر یہاں سے روانہ ہو جائیں گے۔ شام کے وقت طاہر نے جب نماز کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو اسے اوپر محل میں گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز سنائی دی۔ ثریا نے فوراً اٹھ کر سلگتی ہوئی آگ کو پتھر کی سلوں سے ڈھانپ دیا۔ طاہر دعا ختم کر کے ثریا کی طرف متوجہ ہوا اور وہ خوفزدہ صورت بنائے ہوئے دبی ہوئی زبان میں بولی، یہ شاید تاتاری ہے لیکن گھوڑے 5-6 سے زیادہ نہیں۔ طاہر نے آہستہ سے کہا، ہو سکتا ہے کہ ان کے پیچھے کوئی فوج آ رہی ہو۔ اسماعیل نے مغموم لہجے میں کہا، اب ہم شاید بلخ نہ جا سکے۔ طاہر نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، نہیں، انشاءاللہ ہم ضرور جائیں گے۔ کب؟ شاید آج ہی روانہ ہو جائے۔ ثریا نے چونک کر پوچھا، آج؟ ہاں، آپ اس گوشت میں سے 2-3 دن کی خوراک تھیلے میں ڈال لیں،
لیکن برفانی راستے میں رات کے وقت آپ پیدل چلنے کے متعلق کیوں سوچتی ہے؟ کیا قدرت نے ہمارے لیے گھوڑے نہیں بھیجے؟ ثریا نے کہا، ان کے گھوڑے چھیننا ذرا مشکل ہے۔ طاہر نے جواب دیا، جو کام ضروری ہو اس کے متعلق یہ نہیں سوچا جاتا کہ یہ مشکل ہے یا آسان۔ تھوڑی دیر اوپر سے ٹھکاٹھک کی آوازیں آنے لگی اور ثریا بولی، وہ درمیان کے بڑے کمرے میں شاید آگ جلانے کے لیے دروازے توڑ رہے ہیں اور گھوڑے کو استبل میں باندھ آئے ہیں۔ میں سیڑھی پر چڑھتی ہوں، ان کی آوازیں سن کر میں نے ان کی تعداد کے متعلق صحیح اندازہ لگا سکوں، لیکن اوپر پتھر کو ابھی نہ ہلانا، شاید کوئی اوپر والے کمرے میں موجود ہو۔ نہیں، آپ بے فکر رہے۔ ثریا یہ کہہ کر سیڑھی پر چڑھی اور سل کے قریب کان لگا کر اوپر سے آنے والی آوازیں سننے لگی۔ تھوڑی دیر بعد وہ نیچے اتری اور طاہر کے سوال کا انتظار کیے بغیر بولی، وہ 6 یا 7 سے زیادہ نہیں، وہ تیمور ملک کی تلاش میں ہے۔ ممکن ہے کہ صبح تک ان کے اور بھی ساتھی آ جائے۔ میں ان کی زبان نہیں سمجھ سکی، لیکن تیمور ملک کا نام بار بار سن کر میرا اندازہ یہی ہے۔ اس وقت اوپر والے کمرے سے دائیں طرف تیسرے کمرے میں ہے۔ تہہ خانے کی تاریکی میں ہر لحظہ اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ تاتاری اپنی زبان میں کوئی راگ گا رہے تھے۔ طاہر ایسا کی نماز ادا کرنے کے بعد دیر تک بیٹھا رہا۔ جب تاتاریوں کا راگ ختم ہوا تو ثریا اور اسماعیل کو تیار رہنے کا مشورہ دے کر سیڑھی پر چڑھا اور چھت کے قریب کان لگا کر سننے لگا۔ ایک تاتاری باتیں کر رہا تھا اور باقی خاموش تھے۔ تاتاری زبان کے چند الفاظ طاہر بھی سیکھ چکا تھا اور صرف یہ اندازہ لگا سکا کہ بولنے والا اپنے ساتھیوں کو کوئی کہانی سنا رہا ہے۔ طاہر نے آہستہ سے سل کھسکا کر ایک طرف کر دی اور سوراخ میں سے سر اوپر نکال کر یہ محسوس کرتے ہوئے کہ کمرے میں کوئی نہیں باہر نکل گیا۔ پتھر کی سل اسی طرح سگاف پر پڑی رہی۔ تاریکی میں چند قدم چلنے کے بعد طاہر کے ہاتھ ایک دروازے پر لگے۔ اس نے آہستہ سے دروازے کو باہر دھکیلا، لیکن دروازے کی چرچراہٹ نے اسے پریشان کر دیا اور وہ جلدی سے اسے بند کر کے دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا۔ بند ہوتے وقت دروازے کی چرچراہٹ کی آواز نسبتاً زیادہ تھی۔ کہانی سنانے والا تاتاری اچانک خاموش ہو گیا۔ ایک ثانیے کے بعد اس نے اپنے کسی ساتھی سے کچھ کہا اور وہ نیم خوابی کی حالت میں بڑبڑانے لگا۔ یہ 2 آدمی تھے جن میں سے ایک طاہر کے اندازے کے مطابق داستان گو تھا۔ کچھ دیر ایک دوسرے سے بحث کرتے رہے۔ درمیان والے کمرے میں ان میں سے ایک بڑے کمرے میں داخل ہونے کی آہٹ سنائی دی۔ وہ بدستور بڑبڑا رہا تھا۔ طاہر نے فوراً اندازہ لگایا کہ ان 2 کے علاوہ باقی سب تاتاری سو گئے ہیں۔ تاتاری نے درمیانی کمرے میں سے گزرنے کے بعد طاہر کے کمرے کا دروازہ کھولا۔ چونکہ اب درمیانی کمرے کے دونوں دروازے ایک دوسرے کے سامنے تھے، اس لیے تیسرے کمرے سے آگ کی ہلکی سی روشنی طاہر کے کمرے میں پہنچ رہی تھی۔ وہ دیوار کے ساتھ سمٹ کر بے حس و حرکت کھڑا رہا۔ تاتاری بے پرواہی سے طاہر کے کمرے میں داخل ہوا۔ وہ ایک لحظہ کے لیے ادھر ادھر دیکھنے کے بعد آنکھیں ملنے اور اپنے ساتھیوں کو گالی دینے کے بعد واپس جا رہا تھا کہ طاہر نے آہنی ہاتھ اس کی گردن پر پڑ گئے۔ پست قد تاتاری کے منہ سے ایک ہلکی سی آہ بھی نہ نکل سکی۔ آن کی آن میں طاہر نے اسے لاش بنا کر زمین پر لٹا دیا۔ تیسرے کمرے سے داستان گو کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ وہ شاید اپنی داستان کا آخری حصہ سنانے کے لیے بے قرار تھا۔ طاہر نے جلدی سے تلوار نیام سے نکالی اور دیوار کے ساتھ لگ کر زور زور سے کھرراٹے لینے لگا۔ داستان کو یہ سمجھ کر کہ اس کا ساتھی دوسرے کمرے میں پہنچ کر سو گیا ہے، ہنستا ہوا اٹھا اور ایک جلتی ہوئی لکڑی آگ میں لیے اس کمرے تک پہنچا، لیکن پیشتر اس کے کہ وہ کمرے کا جائزہ لے سکے، طاہر کی تلوار اس کے سینے کے آر پار ہو چکی تھی۔ وہ لڑکھا کر فرش پر گر پڑا، اس کے ساتھ ہی اس کے منہ سے ایک چیخ نکل گئی۔ تیسرے کمرے میں سے اس کے ساتھی اچانک اس چیخ سے بیدار ہو کر بیک وقت ایک دوسرے کو سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے۔ طاہر ایک لمحہ کے توقف کے بغیر بھاگتا ہوا درمیانی کمرہ عبور کرنے کے بعد تیسرے کمرے میں جا داخل ہوا۔ وہاں آگ کی وجہ سے کافی روشنی تھی۔ تاتاری اٹھ کر اپنی تلوار سنبھال رہے تھے کہ طاہر کی تلوار ان پر سائیکہ بن کر کوندی اور ان میں سے 2 بسمل ہو کر فرش پر لوٹنے لگے۔ اتنے دیر میں باقی 3 تاتاری سنبھل چکے تھے۔ طاہر کی تلوار کئی مرتبہ اپنے تینوں حریفوں کی تلواروں سے ٹکرائی۔ تاتاریوں نے اسے خطرناک مد مقابل سمجھتے ہوئے منتصر ہو کے لڑنے کی کوشش کی، لیکن طاہر نے انہیں ایک کونے سے ادھر